السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمدللہ رب العالمین و الا اللہ الَََََ لا شریک و اشدعن محمدن ابد و رسول صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ناظرین کرام جہنم اور اس کا عذاب اس سلسلے سے آج کی اس دوسری نشست میں آپ کا استقبال ہے گذشتہ نشست میں ہم نے جہنم اور اس کا عذاب اس موضوع سے متعلق کچھ تمہیدی باتیں جانی جن میں جہنم کے تعلق سے یہ جہنم کیا ہے اور اسی طرح سے جہنم موجود ہے اور اسی طریقے سے جہنم امور غیب میں سے ہے اس میں اپنی عقل کو نہیں دوڑانی چاہیے اسی طرح سے جہنم کی تفصیلات کے بیان کرنے کے کیا فوائد اور مقاصد ہیں یہ آپ کو بیان کیے گئے اب ہم آگے بڑھتے اس موضوع کے حوالے سے اور جہنم کے بعض اور صاف کا تذکرہ آپ کے سامنے کرتے ہیں جن میں سب سے پہلی چیز ناظرین کرام جہنم کا نام ہے جہنم کا نام ویسے اگر ہم دیکھیں تو جہنم کے مشہور دو نام ہیں ایک تو جہنم اور دوسرے انار جس کا زیادہ ذکر قرآن اور حدیث میں آیا ہے چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں جہنم کا تذکرہ سورة الفجر میں بھی فرمایا ہے آیت نمبر تیئیس میں وجیوم بِجَهَنَّمْ جہنم يَتَذَكَّرُ الْإِنسَانُ وَأَنَّ لَهُ دکرا جہنم کو اس دن لے کر لایا جائے گا اور اس دن انسان نصیحت حاصل کرے گا مگر اس کے لیے کہاں نصیحت حاصل کرنا ہے انہیں نصیحت کے حاصل کرنے کا وقت نکل گیا یہاں اللہ تعالیٰ نے جہنم کو جہنم سے موسوم کیا اور بہت سی آیتیں ہیں جس میں اللہ تعالیٰ نے جہنم کا لفظ استعمال کیا ہے اسی طریقے سے نار کے بارے میں بھی بہت ساری جگہوں پر اللہ نے نار کا تذکرہ کیا ہے وہ آیت کریمہ جو میں نے آپ کے سامنے پہلی نشست میں پڑھی ہے سورہ بقرہ کی اس میں اللہ نے فرمایا ہے کہ فعلّم تف الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ الحجار عید لِلْكَافِرِينَ اگر تم نہیں کر سکتے ہو اور ہرگز نہیں کر سکتے ہو تو تم نار سے بچو یہاں اللہ نے جہنم کو نار کہا ہے تو جہنم اور نار یہ زیادہ مشہور اس کے نام ہے لیکن اس کے علاوہ اور کئی نام ہیں جس سے اللہ تبارک تعالیٰ, تعالیٰ نے اس کا تذکرہ فرمایا ہے جن میں سے ایک نام ہے الجحیم چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جہیم کے نام سے بھی جہنم کو موصوب کیا ہے اور جہیم کے معنی ہوتے ہیں بھڑکتی ہوئی آگ کا گڑھا چونکہ آگ یہ جہنم کے بہت بڑے عذاب ہے اس لیے اس کو جہیم یعنی بھڑکتی ہوئی آگ کا گڑھا ریاض بلّا اللہ نے فرمایا من و آثر الحیت دنیا فعن الجہیما سور نازیات کی آیت نمبر سینتیس اڑتیس کہ جس نے شرکشی کی اور دنیوی زندگی کو ترجیح دی تو اس کا ٹھکانہ جہیم ہے فَإِنَ الْجَحِيمَ هِيَ الماوا اسی طریقے سے ناظرین نے جہنم کے ناموں میں سے ایک نام حتمع ہے حتمہ معنی چور چور کر دینے والی ریزہ ریزہ کر دینے والی ٹکڑا ٹکڑا کر دینے والی چکنا چور کر دینے والی چونکہ جہنمیوں کو ٹکڑا ٹکڑا اور ریزہ ریزہ کر دے گی اللہ نے فرمایا کل بدن ہوتمہ ادرا کم التمہ نار اللہ اللتی تتلی علی اللہ سورہ حمزہ آیت نمبر چار سے لے کے ساتھ تک اللہ نے کہا ہرگز نہیں ضرور بضرور ضرور یہ ڈالا جائے گا ختمہ میں ڈالا جائے گا ختمہ چور چور کر دینے والی آگ ریزہ ریزہ کر دینے والی چکنا چور کر دینے والی اللہ نے کہا ختمہ کیا ہے آپ کو معلوم ہے مطرا کم الحتما تمہیں معلوم ختمہ کیا ہے نار اللہ الم اللہ کی بھڑکائی ہوئی آگ ہے تتلی تتل ولافا جو کلیجے اور دل تک پہنچ جائے گی اور اللہ رب العزت نے اس کو جو ہے حتمہ یہاں پر کہا اسی طریقے سے جہنم کے ناموں میں سے ایک نام ہے الحاویہ اللہ نے فرمایا و اما منخفت موازنہ حاویہ حاویہ کے معنیٰ ہوتے گہری کھائی یعنی بہت گہرا گڑھا اور گہری کھائی اس کو حاویہ کہا جاتا ہے تو اللہ نے کہا وہ اماں منخفت موازین فام اما منفقلت موازین ہو فو وفی عشتر وادیا و اماں من خفت موازین ہو فاویہ وما ادرا کماہیا نارون حامیہ اللہ نے کہا کہ جس کے نیکیوں کا پڑہ بھاری ہو جائے گا تو وہ تو بہت اچھی زندگی میں رہے گا اور جس کے نیکیوں کا پڑا ہلکا ہو جائے گا برائیوں کا پڑ رہا بھاری ہو جائے گا ترازو میں تو پھر اس کا ٹھکانہ حاویہ ہے اللہ نے کہا امادرا کا ماہیہ آپ کو معلوم ہے کہ حاویہ کیا ہے نارن حامیہ یہ گرم آگ کی کھائی ہے سورہ اقاریہ کی آیت ہے آیت نمبر آٹھ اور نو اسی طریقے سے جہنم کے ناموں میں سے ایک نام سقر ہے سقر کے معنی ہوتے ہیں سخت جھلسا دینے والے آگ کو سقر کہا جاتا ہے اللہ نے فرمایا شکر ادرا کھما سَقَرْ لاتبقی ولا تدر لواحت للبشر میں اس کو سقر میں ڈالوں گا اس شرکش کو بعض کافروں کے بارے میں اللہ نے کہا جو وہ شرکش تھے کہ میں اس کو سقر میں ڈالوں گا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا انکار کرتا ہے مذاق کرتا ہے آپ کو تکلیفیں دیتا ہے ستاتا ہے اس کو میں سقر میں ڈالوں گا اور آپ کو کیا معلوم سقر کیا ہے لا تبقی ولا تذر نہ تو باقی رکھے گی نہ تو چھوڑے گی لواحت للبشر چمڑیوں کو جوڑ دے گی چمڑیوں کو کھال کو دھیر دے گی تو یہ سخت جھنسا دینے والی آگ اسی طریقے سے جہنم کے ناموں میں سے ایک نام لذا ہے لذا لذا مانے بھڑکتی ہوئی آگ کی لپٹ بہت آگ لگتی ہے اور بہت تیز کوئی آگ جلائی جاتی ہے تو اس کی لپٹ بہت دور سے محسوس ہوتی ہے تو اللہ نے اس کو لذا کہا ہے اللہ نے فرمایا کھل ان لذا ہرگز نہیں یہ بہت تیز لپٹ والی آگ ہے جو کی خال کو اور چمنیوں کو ادھیر دے گی اسی طریقے سے جہنم کے ناموں میں سے ناظرین کرام ایک نام ہے سعیر سعیر معنی دہکتی ہوئی آگ اللہ نے فرمایا وَقَالُوا لَوْ كُنَّا نَسْمَعُوا اَوْ نَاقِلُوا مَا كُنَّا فِي أَصْحَابِ السَّعِيرِ فَعَتَرَفُوا بِذَنْبِهِمْ فص و حکلِ اللہ نے کہا کہ یہ کافر کہیں گے قیامت کے دن اگر ہم سنے ہوتے اگر ہم سمجھے ہوتے تو ہم سعیر والوں میں سے نہیں ہوتے اللہ نے فرمایا فات رف اپنے گناہوں کا اعتراف کیا فصو حکلِ اصحاب السعیر. تو اصحاب السعیر کے لیے دوری ہی دوری ہے سورہ ملک کی آیت نمبر دس اور گیارہ اسی طریقے سے زہنم کے نام میں سے ایک نام زمحریر ہے اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں بیان فرمایا ہے زمحریر معنی ہے سخت سردی سخت ٹھنڈی یہ بھی عذاب ہے بہت زیادہ جب ٹھنڈی بڑھ جاتی ہے تو یہ عذاب ہو جاتی ہے تو جہنم میں عذاب کی شکل سخت ٹھنڈی ہوگی اللہ نے جنتیوں کے معنیٰ فرمایا وقاہم اللہ شر ذالک کلی ولاقاہ ندرت و سرورا و جزا ہم بیما صبر جنت و فيها لا متقفی ہا شمس ولا ظمحریرا سورہ دہر میں آیت نمبر گیارہ بارہ تیرہ اللہ نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی غریبوں کو کھانا کھلانے والوں کو نظر پوری کرنے والوں کو ایمان رکھنے والوں کو اللہ تبارک و تعالی قیامت کے دن کے عذاب سے بچا لیں گے اور انہیں خوشی اور تر و تازگی عطا فرمائیں گے اور انہیں جنت عطا فرمائیں گے ریشم عطا فرمائیں گے وہ وہاں پر تختوں پر ٹیک لگائے ہوئے ہوں گے وہاں نہ ان کو سخت دھوپ لگے گی اور نہ سخت ٹھنڈی محسوس ہوگی اور سخت ٹھنڈی وہ دیکھیں گے اسی طریقے سے ناظرین کے جہنم کے ناموں میں سے ایک نام ویل ہے ویل کے معنی ہوتے ہلاکت اور بربادی اللہ نے فرمایا سورہ معاون میں فویلمسلین اللہدین صلام سا ویل ہے نماز پڑھنے والوں کے لیے جو اپنی نمازوں سے غفلت برتتے ہیں اسی طریقے سے اللہ نے سورم میں فرمایا ویل روی للمکذبین کی جو ہے جھٹلانے والوں کے لیے ویل ہے تو ناظرین اے کرام یہ جہنم کے کچھ نام تھے جو میں نے آپ کے سامنے قرآن کے حوالے سے ذکر کیا اب جہنم کے تعلق سے جو دوسری بات اس نشست میں ذکر کرنا چاہتا ہوں وہ ہے کہ جہنم کے درکات ہیں جہنم کے درکات کا مطلب کہ تہ بتہ گڑھے ہیں اس کے جیسے ہم نے جنت میں آپ کو بتایا تھا کہ جنت کے درجات ہیں یعنی ایک درجہ پھر اس کے اوپر دوسرا درجہ پھر تیسرا درجہ اس طریقے سے درجہ اوپر کی طرف اور جہنم میں درکات ہیں یعنی پہلا تا ہے پھر اس کے نیچے دوسرا تا ہے پھر تیسرا تا ہے پھر چوتھا تا ہے تو اس طریقے سے مختلف اس کے درکات ہیں سب سے اونچی تہ ہے اس میں عذاب سب سے ہلکا ہے اور جو سب سے نچلی تہ ہے اور طبقہ ہے اس کا اس میں سب سے بڑا عذاب ہے تو جہنم کے مختلف ترکات ہیں تہ ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے منافقین کے بارے میں فرمایا ان نلمنافقین الاسفل من النار منافقین جہنم کے سب سے نچلی تہ میں ہوں گے سب سے نچلے طبقہ میں ہوں گے سورہ سور آیت نمبر 145 میں تو منافقین سب سے نچلے طبقہ میں ہوں گے اس کا مطلب کہ جہنم کے اور طبقات ہیں اسی طریقے سے عبد اللہ نے عبا صدی اللہ مرفون روایت ہے کہا انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یا رسول اللہ حل نفعت ابا طالب بے اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا آپ نے ابو طالب کو کچھ فائدہ پہنچایا ہے ابو طالب نے آپ کے لیے اتنی قربانی دی آپ کو اتنا سپورٹ کیا آپ کے لیے اتنی تکلیفیں جھیلی گرچہ وہ ایمان نہیں لائے کفر پر انتقال کر گئے اور آبائی دین پر انتقال کر گئے لیکن کیا اس خدمت کی وجہ سے آپ نے کچھ ان کو فائدہ پہنچایا ہے اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ نام ہوا فی ولولا انا اولانا فی الدرک الاسفل من النار ابو طالب جہنم کے سب سے اونچے طبقے میں ہیں اگر میں نہ ہوتا تو سب سے نیچے طبقے میں ہوتے صحیح مسلم کی روایت ہے تو ناظرین کرام ان حدیثوں سے اور اس آیس سے بات کلیئر ہو گئی کہ جہنم کے درکات ہیں تہیں ہیں اور نیچے کی طرف اس کے مختلف طبقات ہیں جہاں اللہ تعالیٰ جہنمیوں کو ان کے جو ہے گناہوں اور ان کی سرکشی اور ان کے کفر کے حساب سے اللہ تعالیٰ ان کو عذاب دے گا چونکہ منافقوں کا کفر سب سے زیادہ بڑھا ہوتا ہے اور یہ سب سے زیادہ نقصان دہ ہوتے ہیں اسلام مسلمانوں کے لیے اس لیے اللہ تعالیٰ ان کو سب سے نچلی تہمے رکھے گا اسی طریقے سے ناظرین کے اس نشست میں جہنم کے تعلق سے جو بات بیان کرنا چاہتے ہیں ان میں سے یہ ہے کہ جہنم کے دروازے کتنے ہیں جہنم کے دروازوں کے بارے میں اگر ہم قرآن اور حدیث کا مطالعہ کریں تو ہمیں پتہ چلے گا کہ جہنم کے دروازے ہیں دوسری بات جہنم کے سات دروازے ہیں اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں بیان فرمایا وَإِنَّا جَهَنَّمَ جہنم علم ان سارے کافروں اور مشرکوں کے وعدہ کیا ہے جہنم کا ہے سب کا وعدہ جہنم ہے سب کو جہنم میں جانا ہے جو بھی اللہ اس کے رسول پر ایمان نہیں لائے گا توحید کو اختیار نہیں کرے گا اس کو جہنم میں جانا ہے اللہ سب ابواب لکلباب منہم جزم مقصوم جہنم کے سات دروازے ہیں اور ہر دروازے کے لیے مخصوص لوگوں کو جو ہے متعین کر دیا گیا ہے کس دروازے سے کس کو جانا ہے کس دروازے سے کتنے لوگ جائیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو قرآن کریم میں بیان فرما دیا ہے تو قیامت کے دن فرشتے جہنمیوں کو جہنم کی طرف ہاک کر لے جائیں گے اور جہنم کے دروازوں کو کھول کر جہنمیوں کو اس میں داخل کر دیں گے

قیلت خلو ابو جہنم خالدین فبئس مثول متکبرین سورہ نمبر انتالیس آیت نمبر اکہتر میں اللہ نے بیان فرمایا کہ وسیق کفروا جہنمیوں کو کافروں کو جہنم کی طرف جوک در جوک فوج در فوج گرو در گرو جھاک کر لے جائے جائے گا یہاں تک کہ جب وہ آئیں گے اس کے دروازے کھول دیے جائیں گے تو جہنم میں دروازہ ہے سات دروازہ ہے جہنم کے دروازے کھولے جائیں گے اور جب جہنم کے دروازے کھولے جاتے ہیں تو جہنم کے داروغہ ان سے کہتے ہیں کیا کہ تمہارے پاس کوئی رسول نہیں آیا تھا جو تمہارے رب کی آیتوں کو پڑھتا اور تم کو اس دن کے ملاقات سے ڈراتا تو وہ کہیں گے کیوں نہیں لیکن اللہ تعالیٰ کا عذاب کافروں پر ثابت ہو گیا ان سے کہا جائے گا جاؤ جہنم کے دروازوں میں داخل ہو جاؤ اور ہمیشہ ہمیشہ اس میں رہو بہت ہی برا ٹھکانہ ہے تکبر کرنے والوں کو جہنمیوں کو جہنم میں داخل کرنے کے بعد سختی سے جہنم کے دروازے بند کر دیے جائیں گے الان فرميا والذين كفروا باياتنا هم اصحاب المشامه عليهم نار مؤصده جن لوگوں نے ہماری آیتوں کا انکار کیا یہ بائیں ہاتھ والے ہیں اور ان کے اوپر ایسی آگ ہوگی اور ایسا جہنم ہوگا ایسا عذاب ہوگا کہ جس کو بند کر دیا گیا ہوگا روک دیا گیا ہوگا سورة البلد آیت نمبر انیس اور بیس میں اسی طریقے سے اللہ نے سور میں فرمایا وما ادرا کم الحتمہ نار اللہ اللہ انہ فیم اللہ نے فرمایا تو میں متما معلوم کیا ہے یہ اللہ کی بھڑکائی ہوئی آگ ہے جو کلیجے اور دل تک پہنچ جائے گی اور یہ اس میں بند کر دیے جائیں گے یہ آگ ان کے اوپر روک دی جائے گی اور اس میں ٹھوس دیے جائیں گے اور لمبے لمبے ستونوں میں ان کو باندھ دیا گیا ہوگا تو جہنم کے دروازے ہیں جہنم کے دروازوں کو کھول کر جہنمیوں کو اس میں ڈال دیا جائے گا اور ان کو اس میں ڈالنے کے بعد جہنم کے دروازے بند کر دیے جائیں گے پھر اس کے بعد ان کی کوئی سنوائی نہیں ہوگی وہ چیخیں گے وہ چلائیں گے وہ بلائیں گے ایسے فرشتوں کو ان کے عذاب دینے پر متعین کیا گیا ہوگا جو بہرے ہوں گے جو اندھے ہوں گے نہ تو سنیں گے نہ تو دیکھیں گے نہ تو ان کو رحم آئے گا اور وہ صرف سزائیں دیتے جائیں گے اسی طریقے سے ناظرین کرام جہنم کے اوصاف میں سے ایک چیز یہ بھی ہے کہ جہنم کی گہرائی کتنی ہے اور جہنم کتنا کشادہ ہے ان جہنم کی گہرائی کتنی ہے چنانچہ ابو سعید رضی اللہ تماعت کرتے ہیں اللہ کے نبی علیہ السلام والسلام شاد فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی قیامت کے دن آدم علیہ السلام والسلام سے کہیں گے کہ اے آدم تو آدم کہیں گے لبیک و صادق اے اللہ میں حاضر ہو فرمائیے کیا حکم ہے اللہ تعالیٰ کہیں گے اے آدم اپنے بیٹوں میں سے اپنی اولاد میں سے تم جہنم کا حصہ نکالو اللہ تبارک و تعالیٰ سے آدم علیہ السلام کہیں گے کہ اے اللہ جہنم کا حصہ کتنا ہے اللہ و تلا فرمائیں گے ہر ہزار میں سے نو سو نبے جہنم میں جائیں گے اور ایک جنت میں جائے گا اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں وہ ایسا وقت ہوگا کہ ہر جو ہے جوان بوڑھا ہو جائے گا اور ہمر والے کی حمل ساکت ہو جائے گی بہت ہی دہشت ناک منظر اور خطرناک منظر ہوگا تو کہنے کا مطلب یہ حدیث صحیح مسلم کی ہے اس سے یہ سمجھنے میں ہمیں آسانی ہوگی کہ جنو سو نبی جہنم میں اور ایک جنت میں کتنا کشادہ ہے جہنم اللہ تعالیٰ سے ہمیں حفاظت کی دعا کرنی چاہیے اسی طریقے سے ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ کرتے ہیں کہ نبی ایک ہتر فرقوں بٹ گئے نصارہ بہتر فرقوں میں بٹ گئے میری امت تہتر فرقوں بٹ جائے گی بہتر فرقے جہنم میں جائیں گے صرف ایک فرقہ اور ایک جماعت ایسی ہوگی کہ جو جنت میں جائے گی اللہ میں ابن ماجہ رحمہ اللہ نے اپنے میں اس کو روایت فرمایا ہے اسی طریقے سے اب رضی اللہ کہتے ہیں کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے کہ اچانک ایک دھماکے کی آواز آئی تو لوگوں نے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ کیا ہے تو آپ نے کہا تم کہ معلوم ہے کیا ہے ہم نے کہا اللہ رسول کو ہی زیادہ معلوم ہے تو نبی علیہ نے فرمایا یہ ایک پتھر ہے

سال پہلے ڈالا گیا تھا اور وہ گرتا رہا گرتا رہا گرتا رہا آج جا کر کے جہنم کی گہرائی کو پہنچا ہے اسی طریقے سے رضی اللہ تو ہے کہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر ایک جو ہے پتھر جہنم میں ڈال دیا جائے تو اس کو گننے کے لیے اس کی گہرائی میں پہنچنے کے لیے ستر سال لگ جائیں گے تو ناظرین کرام اس سے یہ بھی پتا چلا کتنا گہرائی ہے اسی طریقے سے اللہ کے نبی علیہ السلام ابو ہو کی روایت میں شاط فرماتے ہیں ان العبد دلت کلو صحیح مسلم کی روایت ہے کہ بندہ کبھی کبھار ایسی بات بول دیتا ہے کہ اس کی وجہ سے وہ جہنم میں مشرق اور مغرب کی دوری سے زیادہ گہرائی میں چلے جاتا ہے مشرق اور مغرب میں کتنی دوری ہے مشرق کا آغاز کہاں سے ہے اور مغرب کیا انتہا کہاں تک ہے اور مشرق مغرب میں کتنی دوری ہے سائنس ہر قسم کی ترقی کو پہنچنے کے بعد بھی آج اس دوری کو نہیں جان سکی ہے اتنی دوری ہے مشرق اور مغرب میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ایک بات کی وجہ سے آدمی جہنم میں اتنی گہرائی میں چلے جاتا ہے اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں بیان فرمایا سورہ قاف آیت نمبر تیس میں یوم نقول الجہنم حلم تلا و تقول مزید اللہ نے فرمایا کہ ہم قیامت کے دن جہنم سے کہیں گے تو بھر گئی آپ نے اس سے پہلے حدیث سنی کہ ایک ہزار میں سے نو سو ننانوے جہنم میں جائیں گے ایک جنت میں جائے گا اس کے بعد اللہ تعالی جہنم سے کہے گا تو بھر گئی جہنم کہے گا کیا اور ہے اور کچھ ہے اور زیادہ لاؤ جہنم کی کشادی کتنی ہے اسی طریقے سے انسن مالک رضی اللہ عنہ سے مرفوعاً روایت ہے کہ لا تزال جہنم تقول مزید جہنم برابر یہی کہتی رہے گی کہ اور لاؤ اور ڈالو اور ڈالو, اور ڈالو ہمارے اندر حتعفی رب العزتی تبارک تعالی قدمہ فتقول قط قط و عزتی کا وزوی الى بعض صحیح مسلم کی روایت ہے کہ نبی اسلام فرماتے ہیں کہ جہنم برابر کہے گی اور ڈالو اور, ڈالو اور, ڈالو اور ڈالو الو یہاں تک کہ اللہ تبارک و وتعالیٰ اپنے قدم مبارک کو اس میں ڈال دے گا اور پھر جہنم کہے گی بس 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 اور پھر جہنم کے اس باز باز سے سمٹ جائے گا اور چھوٹی ہو جائے گی عبداللہ بن مسعود رضی اللہ سے روایت ہے کہ یو تب جہنم یومئذ لها 70 الف زمام عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں نبی اسلام فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن جہنم کو لایا جائے گا اس کے ستر ہزار لگام ہوں گے ستر ہزار لگام جہنم کو اس سے بادھا گیا ہوگا اور ان لگاموں کو کھینچ کر کے جہنم کو لایا جائے گا اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ كُلِّ زَمَا مِن سَبْعُونَ الف ملک یا جو رونہا ہر لگام کے ساتھ ستر ہزار فرشتے ہوں گے جو اس کو کھینچتے ہوں گے صحیح مسلم کی یہ روایت ہے تو ناظرین کرام اس سے ہمیں یہ پتہ چلا کہ جہنم کی گہرائی کتنی زیادہ ہے اور جہنم کتنا گہرا ہے اس سے اللہ تبارک تعالیٰ سے پناہ مانگنا چاہیے تو ہماری اس نشست میں کرام ہم نے جو باتیں جانی ہیں کہ جہنم کا نام جہنم کے مختلف نام ہیں جو آپ کے سامنے میں نے ذکر کیا اور اسی طریقے سے ناظرین کرام یہ بات بھی ہم نے آپ کے سامنے ذکر کی کہ جہنم کے دروازے ہیں اس سے پہلے جنت کے نشست میں ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ جنت کے آٹھ دروازے ہیں اور جہنم کے اس میں بتایا ہم نے کہ جہنم کے سات دروازے ہیں دونوں چیزیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بسندے صحیح اور قرآن سے ثابت ہیں تو جہنم کے سات دروازے ہیں ان ساری چیزوں کا تفصیلات کا جو میں شروع میں کہہ چکا ہوں تمہیدی کلمات میں کہ ناظرین کرام کسی بھی تفصیل کو ہمیں قطعان جو ہے اس بات سے دھیان رکھنا چاہیے کہ اس کو اپنی عقل پر پرکھنا نہیں چاہیے جیسے یہاں پر آیا کہ جہنم کے ستر ہزار لگام ہوں گے ستر ہزار لگام کو ہر لگام کو ستر ہزار فرشتے کھیچ رہے ہوں گے اور جہنم کی تفصیل تو یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بالکل ثابت ہے بسند صحیح ثابت ہے اس لئے اس کے انکار کرنے کی کوئی گنجائش نہیں رہ جاتی ہے اسی طریقے سے ہمارے سامنے یہ بات بھی آئی نادرین کرام کہ جہنم کی تہیں ہیں ہم نے جنت کے اسے بتائے تھے کہ جنت کے درجات ہیں اور یہاں جہنم کے طے ہیں اور افسوس کی بات یہ ہے کہ سب سے نچلے تہ میں جو اللہ نے قرآن کریم میں صراحتاً فرمایا ہے کہ سب سے نچلے میں منافقین ہوں گے ان المنافقین فی درک الاسفل من النار منافقین اور نفاق کتنا زیادہ عام ہے اللہ کے نبی علیہ السلام والسلام کے زمانے میں کتنے منافقین نبی علیہ السلام کے ساتھ رہتے تھے عبداللہ بن عبی راسل منافقین جو ان کا سردار تھا ان کا لیڈر تھا ان کا قائد تھا اور اس کے ماننے والے کتنے تھے جنہوں نے کتنے فتنے مچائے کتنے فساد مچائے کتنے شرنگیاں, انگیزیاں کی اور کتنا نقصان پہنچانے کی کوشش کی اسلام اور مسلمانوں کو تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے منافقین کے بارے میں اس لیے کہا ہے کہ منافقین جہنم کے سب سے نچلے طبقے میں ہوں گے اسی طریقے سے یہ بات بھی حدیث میں آئی ناظرین کرام کہ ابو طالب جو اللہ کے نبی علیہ السلام کو بہت سپورٹ کرتے تھے انہوں نے بڑا تعاون کیا ہے اور بڑی مدد کی نبی علیہ السلام کی اور نبی صلی وسلم کے لیے انہوں نے کتنی تکلیفیں جھیلی شیب ابی طالب میں گئے اور ہر طرح سے انہوں نے تکلیفیں جھیلی مگر نبی صلی وسلم کا ساتھ نہیں چھوڑا لوگ بہت آئے اور کوشش کیا کہ ابو طالب کو کسی طریقے سے بہکایا جائے کہ اپنے بھتیجے کا ساتھ چھوڑ دیں مگر ابو طالب نے مرتے دم تک نہیں چھوڑی اللہ کے نبی علیہ السلام کی اس مدد کا اتنا فائدہ ابو طالب کو ضرور ہوا ہے جیسا کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ وہ جہنم کے پچھلے طبقے میں ہیں اور انہیں جو ہے سب سے ہلکا آداب دیا جا رہا ہے یہ ہماری دوسری نشست نظر کرام یہاں پر مکمل ہو جاتی ہے انشاءاللہ پھر ہم آپ سے ملاقات کریں گے تیسری نشست میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو جہنم سے بجنے کی توفیق عطا فرمائے ما اندی اللہ تعالیٰ عالم والحمدللہ رب العالمین وصل اللہ علیہ محمد وسلم تسلیم القطیرہ